نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عن ابي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل رمضان فتحت ابواب السماء، وفي رواية فتحت ابواب الجنة وغلقت ابواب جهنم وسلسلت الشياطين، وفي رواية فتحت ابواب الرحمة. متفق علیہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان آتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. ایک دوسری روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین باندھ دیے جاتے ہیں. ایک روایت میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ رمضان کے آغاز میں لوگوں کو نصیحت کرنے کے لیے خطبات دیا کرتے تھے. ایسے ہی خطبوں میں سے یہ حدیث ایک خطبہ ہے. اس حدیث کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ جب رمضان المبارک داخل ہو جاتا ہے، یعنی یہ مہینہ شروع ہو جاتا ہے، تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. آسمان کے دروازے کھولے جانے کا مطلب یہ ہے کہ انسانوں کے نیک اعمال کی قبولیت کا وقت آ جاتا ہے. اسی طرح دوسری روایت میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جنت کو سجایا جاتا ہے اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. اس کا ایک معنی تو یہ ہو سکتا ہے کہ حقیقت میں دروازوں کا بند کرنا اور کھولنا، اور دوسرا معنی یہ کہ نیکی کے کام کرنے والوں کے لیے ایک طرح سے خوشخبری کہ جنت کا دروازہ کھلا ہے، جو چاہے اس میں داخل ہو جائے، اور اس کے لیے رمضان المبارک میں نیکی کرنے کا بہترین موقع ہے. اور اسی طرح جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، یعنی انسان کے اندر روزے کی وجہ سے ایسی کیفیت پیدا ہوتی ہے یا روزہ ایسی کیفیات میں مددگار ہوتا ہے کہ جس سے انسان کو برائی سے نفرت اور نیکی سے محبت ہوتی ہے، اور اس طرح انسان جہنم سے دور ہو جاتا ہے اور جہنم کا دروازہ اس کے لیے بند ہو جاتا ہے. وسلسلت الشیاطین، اور شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے یا جکڑ دیا جاتا ہے. اس کے بھی دونوں معنی ہو سکتے ہیں، کہ واقعی شیطانوں کو زنجیروں میں باندھ دیا جائے، اور یہ بھی کہ شیطان کے لیے اپنا کام کرنے کا موقع ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ ہر طرف نیکیوں کا موسم بہار ہوتا ہے. لیکن بعض اوقات سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر شیطان اپنا کام نہیں کر سکتا تو پھر بھی لوگ رمضان میں غلط کام کیوں کرتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ 11 مہینے شیطان کی صحبت میں گزارنے کے بعد اگر 1 مہینے کے لیے اس کو باندھ بھی دیا جائے تو اس کے جو اثرات ہم پر پڑ چکے ہوتے ہیں وہ آہستہ آہستہ ہی دھلتے ہیں. اور ایک اور روایت میں ہے فتحت ابواب الرحمہ، کہ رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت عام ہوتی ہے کہ جس سے انسان خوب خوب نیکیاں کما سکتا ہے. عن سہل بن سعد قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الجنة 8 ابواب منها باب یسمى الریان لا يدخله الا الصائمون. متفق علیہ. حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کے 8 دروازے ہیں، جن میں سے ایک دروازے کو ریان کہتے ہیں. اس دروازے سے جنت میں صرف روزہ رکھنے والے ہی داخل ہوں گے، یعنی ایک مخصوص دروازہ ہے جس سے صرف وہ جا سکیں گے جو روزہ رکھتے ہوں گے. ریان کا لفظ جو ہے یہ ریش سے ماخوذ ہے، جس کا معنی ہے سیراب کرنا. تو ریان سے مراد وہ دروازہ ہے جو سیراب کرنے والا ہے. جنت کے دروازوں سے مراد مختلف نیکیاں بھی ہو سکتی ہیں جو انسان کو جنت میں لے جانے کا سبب بنتی ہیں،
اور روزے دار کو خاص طور پر ریان سے گزارنے کا مقصد یہ ہے کہ روزے کی حالت میں انسان بھوکا پیاسا رہتا ہے، اور اس کا صلہ اس کو یہ ملتا ہے کہ جس دروازے سے وہ داخل ہوگا اس دروازے میں ہی سیرابی ہوگی، اور اس کی اس بھوک پیاس کو فوراً ہی دور کر دیا جائے گا یا اس کا مداوع کر دیا جائے گا. عن ابی ہریرۃ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق علیہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے رمضان کے روزے رکھے ایمان اور احتساب کے ساتھ تو اس کے وہ سب گناہ معاف کر دیے جائیں گے جو اس سے پہلے سرزد ہوئے ہوں گے. یعنی رمضان گناہوں کی بخشش کا ایک ذریعہ ہے، اور یہ بخشش اس وقت ہوتی ہے جب دو شرائط پوری ہوں، نمبر ایک ایمان اور نمبر دو احتساب. ایمان کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ تعالی کا حکم سمجھ کر اس فرض کو نبھائے اور پورے یقین کے ساتھ نیکیوں میں لگا رہے. احتساب کا مطلب یہ ہے کہ خود احتسابی کرے، روزہ رکھنے کے باوجود اس سے اگر کوئی غلطی ہو تو اس کے ازالے کی کوشش کرے. اور دوسرا احتساب کا معنی نیکیوں کی امید رکھنا اور نیکیوں کا یقین رکھتے ہوئے کام کرنا. تو جو شخص ایمان اور احتساب کے ساتھ روزے رکھے گا اس کے پچھلے گناہ معاف ہوں گے، اور اسی طرح جو رمضان کی راتوں میں ایمان اور احتساب کے ساتھ قیام کرے گا، یعنی اللہ تعالیٰ سے اجر کی توقع رکھتے ہوئے، اس کے پچھلے گناہ معاف کیے جائیں گے. رمضان کی راتوں کا قیام اور خاص طور پر کھڑے ہو کر قرآن پاک کو سننا یہ بہترین نیکی ہے، اور یہ قیام انسان کے لیے سفارش کرے گا. اور خاص طور پر یہ قیام لیلۃ القدر میں، جو رمضان المبارک کی آخری تاک راتوں میں سے ایک رات ہو سکتی ہے جس میں قرآن پاک نازل ہوا تھا، اس رات کا قیام بھی خاص طور پر انسان کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے. متفق علیہ کا لفظ بار بار آ رہا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حدیث بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنۃ بعشر امثالها الى 700 ضعف قال الله تعالى الا الصوم فانه لي وانا اجزي به يدع شهوته وطعامه من اجلي للصائم فرحتان، فرحه عند فطره وفرحه عند لقاء ربه، ولخلوف فم الصائم اطيب عند الله من ريح المسك، والصيام جنه، واذا كان يوم صوم احدكم فلا يرفث ولا يسخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إن امرؤ صائم. متفق عليه. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے کئی گنا بڑھایا جاتا ہے، یعنی انسان جو بھی نیکی کرتا ہے اس کا ثواب صرف ایک گنا نہیں، کئی گنا بڑھا کر دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ ایک نیکی 10 گنا اور 10 گنا سے 700 گنا تک بڑھائی جاتی ہے. قرآن پاک میں بھی آتا ہے، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو ایک نیکی لایا اس کے لیے 10 گنا ثواب ہے، اور یہ بڑھتے بڑھتے 700 گنا تک کا ذکر بھی قرآن پاک میں آتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزے کا معاملہ اس سے الگ ہے، کیونکہ وہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا، اور ہر ایک کے لیے وہ جزا مختلف ہوگی روزے کی حیثیت کے مطابق. جیسا کوئی روزہ رکھے گا، جیسی اس میں عبادت کرے گا، جیسی اس میں احتیاط برتے گا، اسی گنا اس کا اجر اور ثواب بڑھ جائے گا. روزہ دار اپنی شہوات نفس اور اپنے کھانے پینے کو میرے لیے چھوڑتا ہے. روزہ دار کے لیے دو فرحتیں یعنی دو خوشیاں ہیں. ایک فرحت افطار کے وقت کی، یعنی جب روزہ کھولا جا رہا ہوتا ہے تو انسان کو خاص خوشی ہوتی ہے، اور دوسری فرحت یعنی خوشی
اپنے رب سے ملاقات کے وقت، اللہ تعالیٰ سے جب انسان ملاقات کرے گا، حالانکہ اس ملاقات سے ڈر بہت لگتا ہے کہ حساب ہوگا، نہ جانے کیا پوچھ لیا جائے، لیکن روزہ دار کے لیے وہ وقت بہت خوشی کا ہو جائے گا گھبراہٹ کی بجائے. اور روزہ دار کے منہ کی بسان اللہ تعالیٰ کو مشک کی خوشبو سے زیادہ پسند ہے. اور روزہ ڈھال ہے، یعنی انسان کو گناہوں سے بچنے کی طاقت دیتا ہے، اور اسی طرح جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے ایک رکاوٹ بن جائے گا. بس جب کوئی شخص تم میں سے روزے سے ہو تو اسے چاہیے کہ نہ اس میں بد کلامی کرے، یعنی بد زبانی نہ کرے، کوئی بری بات زبان سے نہ نکالے، اور نہ لڑائی جھگڑا کرے، نہ دنگا فساد کرے. اگر کوئی شخص اس سے گالی گلوچ کرے، یعنی انسان خود تو نہیں لڑا، دوسرا بحث کر رہا ہے، دوسرا لڑنے کو آ رہا ہے، تو وہ اس سے کہہ دے کہ بھائی میں تو روزے سے ہوں، میں تمہاری لڑائی کا جواب لڑائی میں نہیں دوں گا. اور روزے کا اصل مقصد بھی یہی ہے کہ انسان اپنے اعمال اور خصوصاً اپنے اخلاق میں اور لوگوں کے ساتھ تعلقات میں تبدیلی کرے اور ان میں بہتری پیدا کرے. عن ابی ہریرۃ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان اول لیلۃ من شہر رمضان صفدت الشیاطین ومردت الجن وغلقت ابواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت ابواب الجنۃ فلم يغلق منها باب وينادي مناديا يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اقصر ولله اتقاء من النار وذلك كل ليله. رواه الترمذي وابن ماجه. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان کی پہلی رات آتی ہے تو شیاطین اور وہ جن جو برائی پھیلانے پر کمر بستہ رہتے ہیں باندھ دیے جاتے ہیں، یعنی انسانوں کو نیکی کرنے کا موقع دیا جاتا ہے، اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور پھر ان میں سے کوئی دروازہ کھولا نہیں جاتا، اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور پھر ان میں سے کوئی دروازہ بند نہیں کیا جاتا، اور پکارنے والا پکارتا ہے کہ اے بھلائی کے طالب آگے بڑھ، اے نیکی کے شوقین آگے بڑھ، اور اے برائی کے طالب یعنی برا چاہنے والے یا برا کرنے والے رک جا. اور اللہ کی طرف سے بہت سے لوگ ہیں جو آگ سے بچنے والے ہیں، اور یہ ہر رات کو ہوتا ہے، یعنی روزے کی ابتدا چونکہ رات سے ہوتی ہے، پہلے رات آتی پھر دن آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ دن کا انتظار نہیں کرتے، رات سے ہی اپنے بندوں کے لیے یہ رحمتیں عام کر دیتے ہیں. پھر یہ ہر ایک کے اپنے اوپر ہے کہ وہ ان رحمتوں سے کتنا فائدہ اٹھاتا ہے. قیام اللیل کے بارے میں چند ایک باتیں میں آپ سے کرنا چاہوں گی. جیسا کہ ابھی ہم نے حدیث پڑھی کہ قیام اللیل جو ہے وہ تمام گناہوں کی اور خصوصاً صغیرہ گناہ ان کی بخشش کا ذریعہ ہے. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. یہ قیام رمضان کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرآن پاک میں حکم آیا، ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل، اور رات کے اوقات میں سے، یعنی رات میں سے، فتهجد به، تو اس میں تہجد ادا کرو، نافلۃ لک، آپ کے لیے زائد عبادت ہے. یعنی عام لوگوں کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تہجد کی نماز زیادہ تھی. سب پر پانچ نمازیں فرض ہیں، لیکن آپ کے لیے تہجد بھی لازم تھے. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، امید ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود تک پہنچائے گا، یعنی درجات کی بلندی کا سبب ہے. اپنی راتوں کو اللہ کی عبادت میں گزارنا ہمیشہ سے صالحین کا طریقہ رہا ہے، لیکن ہم جیسے عام انسان سال بھر اگر رات میں لمبی نماز نہیں پڑھ سکتے، تو رمضان المبارک ایک بہترین موقع ہے رات کو قیام کرنے کا. اور چونکہ رمضان میں قرآن نازل ہوا اور رات کو نازل ہوا لیلۃ القدر، تو رات میں نماز میں قرآن کا پڑھنا بھی بہترین عبادت ہے. ان دونوں چیزوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے عشاء کی نماز کے بعد کسی بھی وقت یہ نوافل پڑھے جا سکتے ہیں.
رمضان کے مہینے میں جو پڑھے جاتے ہیں ان کو تراویح کہا جاتا ہے، اور باقی مہینوں میں جو پڑھے جاتے ہیں ان کو تہجد کہا جاتا ہے یا قیام اللیل کہا جاتا ہے. تراویح جو ہے یہ اصل میں قیام اللیل ہی ہے، رات کے پہلے حصے میں پڑھ لی گئی تو تراویح، اور نیند توڑ کر یعنی سونے کے بعد دوبارہ اٹھ کر جو پڑھے جاتے ہیں وہ تہجد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں جو نماز پڑھتے تھے اس کے بارے میں حدیث ہے متفق علیہ بخاری اور مسلم کی. عن ابی سلمہ ابن عبد الرحمن رضی اللہ عنہ انہ سأل عائشہ رضی اللہ عنہا کیف کانت صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان، فقالت ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعه يصلي اربعا فلا تسال عن حسنهن وطولهن ثم يصلي اربعا فلا تسال عن حسنهن وطولهن ثم يصلي ثلاثا. متفق عليه. حضرت ابو سلمہ ابن عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان میں رات کی نماز کیسے ہوتی تھی؟ کس نے پوچھا؟ حضرت ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے کہ رمضان میں رات کی نماز کیسے پڑھتے تھے آپ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان یا رمضان کے علاوہ رات کی نماز 11 رکعتوں سے زیادہ نہ پڑھتے تھے، 4 رکعتیں پڑھتے اور ان کے طول اور حسن کا کیا کہنا. طول کا مطلب اتنی لمبی ہوتی تھی کہ وہ کھڑے کھڑے، گورا روایت میں آتا نا کہ آپ کے پاؤں سوج جاتے تھے، اور ان کی خوبصورتی کا کیا کہنا، یعنی بہت اچھی طرح خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھتے تھے. پھر 4 رکعتیں پڑھتے جن کے طول و حسن کا کیا کہنا، پھر 3 رکعت وتر ادا فرماتے. اس حدیث کو بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کم از کم 8 رکعت تو ضرور پڑھنی چاہیے، لیکن چونکہ نفل نماز ہے اس لیے اگر کوئی شخص 8 سے زیادہ پڑھنا چاہے، 12 پڑھنا چاہے، 20 پڑھنا چاہے یا 20 سے بھی زیادہ پڑھنا چاہے تو اس کی کوئی حد نہیں ہے اور اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے. رمضان میں نفل پڑھنے کا اجر بھی فرض کے برابر ہو جاتا ہے. عام طور پر مسلمانوں کے ہاں یہ بات بہت مشکل ہے کہ جو رمضان آتا ہے کہا جاتا ہے کہ جھگڑے سے بچو، اور ہم مسلمان جھگڑنا شروع کر دیتے ہیں، بحث مباحثہ شروع کر دیتے ہیں، اور خاص طور پہ تراویح پہ بہت لین دین ہوتی ہے کہ 8 ہے کہ 20 ہے. حدیث میں نے آپ کو سنا دی ہے بخاری اور مسلم کی. تراویح کی نماز 2-2 رکعت پڑھنا جو ہے یہ افضل ہے. اسی طرح یہ ہے کہ خواتین بھی نماز تراویح پڑھ سکتی ہیں اور اس کے لیے مسجد بھی جا سکتی ہیں. اس کے بعد اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان میں آپ نے کس طرح نماز پڑھائی ہے. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روزے رکھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تراویح کی نماز نہیں پڑھائی، یعنی آپ خود نہیں پڑھاتے تھے، یہاں تک کہ رمضان کے 7 دن باقی رہ گئے، یعنی 23 رات 23ویں کے بعد. تہائی رات گزرنے پر، 1/3 رات جب گزر گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز تراویح پڑھائی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 24ویں شب کو نماز تراویح نہیں پڑھائی، 25ویں شب آدھی گزر جانے پر نماز تراویح پڑھائی. ہم نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا اچھا ہو اگر آپ ہمیں اس رات کا باقی حصہ بھی نفل نماز پڑھائیں، یعنی صحابہ کا شوق اتنا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے امام کے مسجد سے لوٹنے تک امام کے ساتھ قیام کر لیا، یعنی با جماعت نماز پڑھی، اس کے لیے ساری رات کا قیام کا ثواب لکھ لیا گیا یا لکھا جائے گا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز تراویح نہیں پڑھائی حتیٰ کہ 3 روزے باقی رہ گئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 27ویں شب نماز پڑھائی، پہلی قسط 23ویں، پھر 25ویں، پھر 27ویں، جس میں آپ نے اپنے اہل و عیال کو بھی شامل کیا، یعنی خواتین کو بھی شامل کیا، یہاں تک کہ ہمیں فلاح ختم ہونے کا ڈر ہوا. میں نے حضرت ابو ذر سے پوچھا فلاح کیا ہے؟ حضرت ابو ذر نے جواب دیا سحری، یعنی صبح کا طلوع ہونے کا. اب اس سے کیا پتہ چلتا ہے، شروع میں تہائی رات گزری، یعنی رات کا ایک طرح سے ابتدائی حصہ تھا، دوسرے دن
آدھی رات، تیسرے دن رات کے پچھلے حصے میں اتنی دیر تک پڑھائی کہ یوں لگتا تھا سحری کا وقت نکلنے لگا ہے، بالکل اینڈ تک. اس سے کیا بات پتہ چلتی؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ قیام اللیل کے اوقات میں سے کوئی وقت مخصوص نہیں. آپ چاہیں تو تہائی رات گزرنے پہ پڑھیں، یعنی یا عشاء کی نماز کے ساتھ پڑھ لیں، چاہیں تو آدھی رات کو پڑھیں، چاہیں تو رات کے آخری حصے میں پڑھیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر روز کیوں نہیں تراویح پڑھائی؟ کیونکہ ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تین دن بھی پڑھائی تو ایک دن کچھ لوگ تھے، دوسرے دن اس سے زیادہ، اور تیسرے دن تو بہت ہی زیادہ. تو اس سے یہ اندیشہ بھی تھا کہ اگر آپ اس کو مستقل پڑھاتے اور لوگوں کا شوق ذوق دیکھ کر، ہو سکتا ہے کہ نماز فرض ہو جاتی، یعنی یہ نماز، اور پھر لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر طریقے میں ایک حکمت ہے اور آپ کے ہر انداز میں ہمارے لیے ایک سبق ہے، اس لیے آپ کے لیے اس میں سہولت ہے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں پھر یہ تراویح کا باقاعدہ سلسلہ جاری ہوا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس طرح روزانہ کی نماز جو ہے وہ جماعت کا اہتمام نہیں کیا، بعد میں مسلمانوں کی سہولت کے لیے اس طریقے کو عام کر دیا گیا کہ ہر روز رات کو کچھ قرآن پاک کا حصہ اس طرح پڑھا جائے کہ پورے رمضان میں قرآن پاک مکمل بھی ہو جائے اور قیام بھی ہو جائے. عن عبداللہ ابن عمر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الصيام والقرآن يشفعان للعبد، يقول الصيام أي ربي إني منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه، ويقول القرآن منعته النوم، منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفعان. رواه البيهقي. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ اور قرآن بندے کی شفاعت کرتے ہیں. روزہ کہتا ہے، اے رب میں نے اس کو دن بھر کھانے پینے اور خواہشات سے روکے رکھا، تو میری سفارش اس کے حق میں قبول فرما. اور قرآن کہتا ہے کہ اے رب میں نے اسے رات کو سونے سے روکے رکھا، تو اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما، بس دونوں کی شفاعت قبول کی جائے گی. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ رمضان المبارک کے دو اہم ترین کام ہیں، جن میں سے ایک روزہ رکھنا اور دوسرے قرآن پڑھنا. روزہ بھی انسان کے لیے سفارش کرے گا اور خاص طور پر یہ کہے گا کہ یا رب میں نے اس کو کھانے پینے سے اور دیگر خواہشات سے روکے رکھا. اسی طرح قرآن پاک کی سفارش کن الفاظ میں ہوگی؟ کہ یا رب میں نے اس کو رات کی نیند سے روکا، رات کی نیند سے روکا. اور رات کی نیند سے روکنے کا مطلب کیا ہے؟ تراویح میں قیام کی حالت میں قرآن پاک کو پڑھنا. تو دونوں کی سفارش قبول کی جائے گی. گویا روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ تراویح پڑھنا ایک اہم ترین عبادت ہے. عن انس ابن مالک قال دخل رمضان فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان هذا الشهر قد حدركم وفيه ليلة خير من الف شهر، من حرمها فقد حرم الخير كله ولا يحرم خيرها الا كل محروم. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رمضان کا مہینہ آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ مہینہ تمہارے اوپر آیا ہے اور اس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے، جو اس سے محروم رہ گیا وہ تمام کی تمام بھلائی سے محروم رہ گیا، اور اس کی بھلائی سے محروم وہی رہتا ہے جو ہے ہی بے نصیب. اس مہینے میں چونکہ قرآن پاک نازل ہوا تھا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اور وہ قرآن لیلۃ القدر میں نازل ہوا، اسی وجہ سے اس رات کی قدر و قیمت میں بہت اضافہ ہوا. اس رات کی عبادت اور خاص طور پر اس رات کا قیام اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اور اگر کوئی شخص سارے رمضان میں بھی قیام سے محروم رہتا ہے اور پھر اس رات سے بھی محروم ہو جاتا ہے تو یہ اس کی بدنصیبی کی علامت ہے.
فرمایا کہ بدنصیب ہی اس سے محروم رہے گا. یہ بدنصیبی کیوں آتی ہے؟ جب انسان کے اوپر پوری غفلت چھا جاتی ہے. انسان کی حالت یہ ہے کہ اگر کسی طرف ایک قدم اٹھاتا ہے تو پھر دوسرا اس کے ساتھ اٹھتا ہی چلا جاتا ہے. مثلا اگر آپ ایک جگہ کھڑے ہیں اور ایک قدم اٹھاتے ہیں تو آپ اس طرح نہیں کھڑے ہو سکتے، دوسرا قدم آپ کو ساتھ ہی اٹھانا پڑے گا، اور یوں آپ کی چال شروع ہو جائے گی، چلنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. یہ قدم آپ کا خیر کی طرف بھی ہو سکتا ہے اور یہ قدم شر کی طرف بھی ہو سکتا ہے. جب کوئی شخص خیر کی طرف اس کو بڑھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے خیر اور نیکی کے کاموں میں ترقی دیتے ہیں، اور اگر کوئی شخص شر کی طرف نکل جاتا ہے تو پھر انسان کا نفس ایسی چیز ہے کہ جو اسے خیر کی طرف آنے میں بہت مشکل پیدا کرتا ہے. یہاں پر یہ جو علامت بتائی گئی کہ جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا وہ ہر بھلائی سے محروم رہ گیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس رات سے محروم وہی رہ سکتا ہے جو اس سے پہلے خیر کی طرف قدم اٹھانے کا نہ سوچے. اگر کوئی سارا مہینہ یہ قدم اٹھاتا رہے تو یہ رات بھی نصیب ہو جاتی ہے، کیونکہ اس رات، اس بڑی رات کی تیاری ہو چکی ہوتی ہے. اس رات سے فائدہ اٹھانے کے لیے انسان تیار ہو چکا ہوتا ہے، لیکن اگر انسان اس سے پہلے تیاری نہیں کرتا تو ہو سکتا ہے عین اس رات بھی سستی ہو جائے اور اس کے خیر اور فیض سے انسان محروم رہ جائے. تو جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اس رات کی بھلائی سے فائدہ اٹھائے، اسے چاہیے کہ وہ رمضان کی پہلی رات سے کچھ نہ کچھ نیک عمل اور خصوصی طور پر رات کا قیام شروع کر دے، یعنی تراویح کی نماز کی پابندی کرے. عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل شهر رمضان أدلق كل أسير وأعطى كل سائل. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جب رمضان آتا تو آپ ہر قیدی کو رہا کر دیتے اور ہر سوالی کو کچھ نہ کچھ دیتے، یعنی کسی کو بھی خیر و بھلائی سے محروم نہ رکھتے. عن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال یغفر لامته فی آخر لیلۃ فی رمضان، قیل یا رسول اللہ اہی لیلۃ القدر؟ قال لا، ولكن العامل انما یوفى اجره اذا قضى عمله. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کی آخری رات کو میری امت کی مغفرت ہو جاتی ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہی وہ لیلۃ القدر ہے؟ آپ نے فرمایا، نہیں، بلکہ مزدور کو اس کی مزدوری اس وقت دی جاتی ہے جب وہ اپنا کام مکمل کر لیتا ہے. تو اس سے ہی بھی پتہ چلتا ہے کہ جو لوگ اس مہینے میں اپنے فرائض کو پورا کریں گے اور نیکیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے، انہی کے لیے یہ خوشخبری ہے. اور اس کے ساتھ یہ کہ آخری رات کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ سارے مہینے کی عبادت اس رات مکمل ہو جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہینہ 29 دن کا ہوتا ہے، پس روزہ رکھنا شروع نہ کرو جب تک کہ رمضان کا چاند نہ دیکھ لو، پھر اگر مطلع صاف نہ ہونے کی وجہ سے وہ تم کو نظر نہ آئے تو شعبان کے 30 دن پورے کر لو. اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا دین فطرت ہے، اور اس میں انسان کو کسی ایسی مشقت میں، ایسی مشکل میں نہیں ڈالا گیا کہ جو انسان کے بس سے باہر ہو. سیدھا سا حساب بتایا گیا کہ اس وقت روزے رکھنا شروع کرو جب چاند نظر آ جائے، اور اس وقت عید مناؤ جب چاند نظر آ جائے، اور اگر کسی وجہ سے چاند نظر نہ آئے، اس میں خاص طور پر بادلوں کا ذکر ہے جو عموماً سبب ہوتا ہے چاند کے نظر نہ آنے کا، تو اس صورت میں پھر 30 دن شعبان کے پورے کر لو، یا پھر 30 رمضان کے پورے کر لیے جائیں. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته فان غم علیکم فاکملوا عدۃ شعبان 30. متفق علیہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت فرمائی، چاند دیکھ کر روزوں کا آغاز کرو اور چاند دیکھ کر روزے ختم کرو، پھر اگر چاند مطلع صاف نہ ہونے کی وجہ سے تم سے چھپا رہ جائے تو شعبان کے 30 دن پورے کرو.
اس حدیث کو بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. عن ابن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان امت امیت لا نكتب ولا نحسب الشهر هكذا وهكذا وهكذا وأقد الإبهام في الثالثة ثم قال الشهر هكذا وهكذا وهكذا يعني تمام الثلاثين يعني مرة 29 ومرة 30 متفق عليه. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہم ایک امی قوم ہیں، نہ لکھتے ہیں نہ حساب جانتے ہیں، مہینہ یوں ہے اور یوں ہے اور یوں ہے. آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کے اشارے سے یہ بات سمجھائی اور دونوں ہاتھوں کی انگلیاں کھلی رکھی، تیسری مرتبہ آپ نے انگوٹھے کو بند کر لیا، یعنی اس طرح، یعنی آپ نے اپنی انگلیوں سے گنتی گن کے دکھائی، کیونکہ لکھنا نہیں جانتے تھے اور لکھنے کا کوئی حساب ان کو معلوم نہ تھا. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ہمارا دین ہر حال میں، ہر جگہ پر، ہر قسم کے لوگوں میں قابل عمل ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ مہینہ یوں ہے اور یوں ہے اور یوں ہے، یعنی ہاتھ کے اشارے سے. پھر پورے 30 دن کا، پہلی مرتبہ آپ نے سمجھایا کہ مہینہ 29 دن کا ہوتا ہے اور دوسری دفعہ آپ نے یہ سمجھایا کہ مہینہ 30 دن کا ہوتا ہے، یعنی ایک انگلی کو بند کرنے کے بجائے تیسری مرتبہ پورے کے پورے کھلے رکھے. انا بی بکرتا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہر عید لا ينقصانی رمضان و ذو الحجہ متفق علیہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عید کے دو مہینے کبھی ناقص نہیں ہوتے، رمضان اور ذو الحج، متفق علیہ. رمضان کو عید کا مہینہ اس لیے کہا گیا ہے کہ اس کے فوراً بعد عید آتی ہے، گویا عید الفطر کا تعلق دراصل رمضان کے ساتھ ہے. بعض لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کا مطلب یہ لیا ہے کہ یہ دونوں مہینے کبھی بیک وقت 29 کے نہیں ہوتے، یعنی اگر ایک 29 کا تو دوسرا 30 کا ہوگا، اور اگر ایک 30 کا تو دوسرا 29 کا ہوگا. لیکن اصل مقصد یہی ہے کہ مہینہ خواہ 29 کا ہو یا 30 کا، وہ ناقص نہیں ہوتا، اس لیے کہ قمری مہینے کبھی 29 کے ہوتے ہیں اور کبھی 30 کے ہوتے ہیں، اور دونوں کو ہی مکمل مہینہ شمار کیا جائے گا، انہیں کم تصور نہیں کیا جائے گا. رمضان سے ایک یا دو دن پہلے روزہ رکھنا منع ہے، جسے شک کا روزہ کہتے ہیں. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يتقدمن احدكم رمضان بصوم يوم او يومين الا يكون رجل كان يصوم صوما فليصم ذلك اليوم متفق علیہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص رمضان سے ایک یا دو دن پہلے روزہ نہ رکھے، الا یہ کہ کوئی شخص معمولاً اس دن روزہ رکھتا ہو، ایسا آدمی اس دن کا روزہ رکھ سکتا ہے. یعنی خاص طور پر ایک دن پہلے روزہ رکھنا، یہ سوچ کر کہ کیا پتہ آج رمضان شروع ہو چکا ہو اور ہمیں چاند نظر نہ آیا ہو اور ہمارا روزہ چھوٹ جائے، تو ایسے میں کسی تردد یا شک میں پڑ کے روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں. ہاں، صرف اس شخص کو روزہ رکھنے کی اجازت ہے جو ہر مہینے کے آخری 3 دنوں میں یا 2 دنوں میں روزہ رکھتا ہو، تو وہ عادتاً روزہ رکھ لے، لیکن اس کے علاوہ کوئی بھی شخص اپنے آپ کو پریشانی میں مبتلا نہ کرے. نصف شعبان کے بعد روزہ رکھنا منع ہے. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا انتصف شعبان فلا تصوموا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب شعبان کا مہینہ آدھا گزر چکے تو اس کے بعد روزہ نہ رکھو. اس کی حکمت کیا ہے؟ تاکہ رمضان کے لیے انسان تیاری کر سکے، ایسا نہ ہو کہ شعبان کا پورا مہینہ روزہ رکھتے رکھتے اتنا کمزور پڑ جائے کہ رمضان کا فرض چھٹ جائے. رمضان کے لیے شعبان کا چاند دیکھنے کا اہتمام کرنے کا حکم ہے. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احصوا ہلال شعبان لرمضان. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے لیے شعبان کا ہلال دیکھنے کا اہتمام کرو، کیونکہ اس سے بھی پتہ چل جائے گا
کہ مہینہ شعبان کا کتنا تھا اور اب آئندہ کتنا ہو سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود شعبان اور رمضان کے مسلسل روزے رکھا کرتے تھے. ان ام سلمہ قالت ما رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصوم شہرین متتابعین الا شعبان و رمضان. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی مسلسل دو مہینے کے روزے رکھنے کا اہتمام کرتے نہیں دیکھا مگر شعبان اور رمضان کے. اب یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں کو 15 شعبان کے بعد روزہ رکھنے سے منع فرمایا لیکن آپ شعبان کا بھی مہینہ مسلسل روزے رکھتے تھے. جب ہم ایسی دو روایات دیکھیں تو اس میں کنٹرڈکشن نہیں ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بسا اوقات آپ کے لیے خاص ہوتا ہے اور اگر آپ کا اپنا عمل اور آپ کا امر, امر سے مراد آپ کا حکم, آپ کا قول, ان دونوں میں اختلاف ہو تو امت کے لیے کیا ہے؟ آپ کا حکم اور آپ کا عمل آپ کے لیے خاص ہے. یعنی کہیں پر بھی اگر آپ ایسی دو حدیثیں دیکھیں کہ جس میں ایک آپ کا عمل بیان کیا گیا ہو ایک میں اور دوسرے میں آپ کا کوئی حکم بیان کیا گیا ہو, تو ایسے موقع پر آپ کا حکم لیا جائے گا اور آپ کے عمل کو آپ کے لیے خاص سمجھا جائے گا کیونکہ آپ اللہ کے رسول تھے اور آپ کے لیے بعض احکامات اور بعض چیزیں ایسی تھیں جو آپ ہی کی ذات کے لیے خاص تھی. جیسے تہجد کی نماز ہے, عام لوگوں کے لیے وہ اس درجے پر فرض نہیں تھی جس طرح آپ کے لیے تھی. اس لیے ان چیزوں میں بظاہر کنٹرڈکشن نظر آتی ہے, تضاد نظر آتا ہے, یوں لگتا ہے جیسے آپ فرما کچھ رہے ہیں اور آپ اپنے لیے کچھ اور کر رہے ہیں, لیکن یہ بھی دراصل اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے تھا. ان عمار ابن یاسر قال من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى ابا القاسم صلى الله عليه وسلم. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جس شخص نے اس دن کا روزہ رکھا جس کے بارے میں شک ہو تو اس نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. عام طور پر انسان سمجھتا ہے کہ یہ بہت نیکی کا کام ہوگا یا تقویٰ کی علامت ہوگی کہ انسان ایسے موقع پر روزہ رکھے, دوسروں سے آگے بڑھ کر زیادہ پرہیزگار بنے, لیکن اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نافرمانی قرار دیا ہے. ایسا کرنے کی اجازت کیوں نہیں دی اور اس پہ ناپسندیدگی کا اظہار کیوں کیا؟ اس لیے تاکہ دین کو مشکل نہ بنایا جائے اور دین پر عمل کرتے ہوئے انسان شک و شبے سے باہر رہے. چاند دیکھنے کی گواہی صرف معتبر مومن ہی کی مانی جائے گی, ہر ایک کی گواہی نہیں مانی جائے گی. عن ابن عباس قال جاء اعرابی الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال انی رأیت الہلال یعنی ہلال رمضان فقال اتشہد ان لا الہ الا اللہ قال نعم قال اتشہد ان محمد رسول اللہ قال نعم قال یا بلال اذن فی الناس ان یصوموا غدا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بدو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا کہ میں نے چاند دیکھ لیا ہے, یعنی رمضان کا چاند. آپ نے اس سے پوچھا کیا تو گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں؟ اس نے کہا ہاں. آپ نے پھر پوچھا کیا تو گواہی دیتا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس نے کہا ہاں. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو آواز دے کر کہا کہ اے بلال, لوگوں میں اعلان کر دو کہ کل سے روزہ رکھیں. یعنی اگر کسی شخص کے ایمان پر یقین ہو اور اس کی عقل اور سمجھ پر, تو اس ایک شخص کی گواہی بھی روزے کے فرضیت کے لیے کافی ہے. جیسا کہ گواہی کے باب میں آپ دیکھتے ہیں کہ بعض چیزوں پہ دو لوگ گواہ ہونے چاہیے, بعض پہ چار, تو رمضان کے چاند کے لیے ایک شخص کی گواہی بھی کافی ہے اگر وہ صحیح ایمان والا شخص ہو. ایک اور حدیث ہے اسی طرح کی. ان ابن عمر قال ترى الناس الهلال فاخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم اني رايته فصام وامر الناس بصيامه. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ لوگ اکٹھے ہو کر چاند دیکھنے کی کوشش کر رہے تھے. میں نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی کہ میں نے چاند دیکھ لیا ہے. اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے کا فیصلہ فرمایا اور لوگوں کو حکم دیا کہ وہ رمضان کے روزے رکھنا شروع کر دیں. تو اس حدیث سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک شخص کی گواہی پر آپ نے روزہ رکھنے کا حکم دے دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کی تاریخ معلوم کرنے کا خاص اہتمام فرماتے. ان عائشہ قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتحفظ من شعبان
ما لا يتحفظ من غيره ثم يصوم لرؤية رمضان فإن غم عليه عد 30 يوما ثم صام، رواه ابو داود. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے مہینوں کی بنسبت شعبان کی زیادہ حفاظت کرتے تھے، یعنی اس کی تاریخوں کو معلوم کرتے رہتے تھے، گنتے رہتے تھے، پھر رمضان کا چاند دیکھ کر روزہ رکھتے تھے. اگر مطلع صاف نہ ہونے کی وجہ سے چاند نظر نہ آتا تو شعبان کے 30 دن شمار کر کے روزہ رکھنا شروع کر دیتے تھے. اور اس باب کی آخری حدیث ہے، ان ابی البختری قال خرجنا للعمرۃ فلما نزلنا ببطن نخلۃ ترائینا الہلال فقال بعض القوم هو ابن ثلاث وقال بعض القوم هو ابن ليلتين فلقينا ابن عباس فقلنا انا راينا الهلال فقال بعض القوم هو ابن ثلاث وقال بعض القوم هو ابن ليلتين فقال اي ليله رايتموه قلنا ليله كذا وكذا فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مده للرؤيه فهو لليله رايتموه وفي روايه عنه قال اهللنا رمضان ونحن بذات عرق فارسلنا رجلا الى ابن عباس يساله فقال ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تعالى قد امد لرؤيته فان اغمي عليكم فاكملوا العده، رواه مسلم. حضرت ابو البختری بیان کرتے ہیں کہ ہم عمرے کے لیے اپنے شہر سے نکلے، راستے میں جب ہم بطن نخلا کے مقام پر جمع ہوئے، یہ مکہ اور طائف کے درمیان ایک جگہ کا نام ہے، نخلا ایک وادی کا، تو ہم نے جمع ہو کر چاند دیکھنے کی کوشش کی. کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ تیسری رات کا چاند ہے، بعض لوگوں کا خیال تھا کہ یہ دوسری شب کا چاند ہے. پھر ہم مکہ پہنچ کر ابن عباس سے ملے اور ہم نے ان سے بیان کیا کہ ہم نے ہلال دیکھا ہے، اور ہم میں سے بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ تیسری رات کا چاند تھا، کچھ سمجھتے ہیں کہ وہ دوسری رات کا چاند تھا. حضرت ابن عباس نے دریافت کیا کہ تم نے کس رات کو چاند دیکھا تھا؟ ہم نے انہیں بتایا کہ فلاں فلاں رات کو دیکھا تھا. اس پر حضرت عبداللہ بن عباس نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہینے کی مدت اگلے مہینے کے چاند کی رؤیت تک قرار دی ہے، پس وہ چاند اسی رات کا تھا جس رات تم نے اسے دیکھا تھا. حضرت ابو البختری سے ایک اور روایت مروی ہے جس میں انہوں نے بیان کیا کہ ہم نے رمضان کا چاند دیکھا جبکہ ہم ذات عرق میں تھے، یہ بھی نخلا کے قریب ایک جگہ کا نام ہے. ہم نے ایک شخص کو حضرت عبداللہ بن عباس کے پاس بھیجا تاکہ وہ اختلاف کے بارے میں ان سے سوال کرے. اس پر حضرت ابن عباس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مہینے کی لمبائی کو ہلال کے دیکھنے تک رکھا ہے، بس اگر مطلع ابر آلود ہونے کی وجہ سے چاند تمہیں نظر نہ آئے تو پھر مہینے کے دنوں کی تعداد 30 تک پوری کر لو. یعنی صرف چاند کی شکل دیکھ کر اس کا اندازہ نہ کرو، بلکہ اگر اس سے پچھلے مہینے کو گنا ہوا ہو تو 29 اور 30 کا فرق ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں. اور ایک انسان پر دین کے احکامات اسی وقت سے واجب ہوں گے جب سے وہ چاند دیکھے گا، اس سے پیچھے کا اس سے حساب نہیں ہوگا، خواہ ایک رات پہلے چاند نظر آ ہی کیوں نہ چکا ہو. لیکن اگر کسی بستی والوں نے اس کو نہیں دیکھا یا ان سے رہ گیا ہے تو اس کی ان پر پکڑ نہیں یا پوچھ نہیں. ان انس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسحروا فإن في السحور برکة، متفق علیہ. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سحری کرو کیونکہ سحری کھانے میں برکت ہے. سحری کھانا صبح روزہ رکھنے کے وقت کے کھانے کو کہتے ہیں. اس وقت نہ کھانا اور یہ سمجھنا کہ نہ کھانے میں زیادہ نیکی اور تقویٰ ہے، اسلام میں عبادت کا ایسا تصور نہیں جس میں کسی انسان کو اذیت دینا مقصود ہو. اسلام میں عبادت کا مقصد کیا ہے؟ انسانوں کی تربیت ہو، ان کا تزکیہ ہو. اس میں انسانوں کو پریشان کرنا یا بھوکا رکھنا مقصود نہیں. روزے کا مقصد بھی بھوکا رہنا نہیں، اسی لیے سحری کھا کر روزہ رکھنا زیادہ افضل ہے بنسبت اس کے کہ انسان بھوکے روزہ رکھ لے. اہل کتاب اور مسلمانوں کے روزوں میں فرق بھی یہی ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ روزہ پہلی امتوں پر بھی فرض تھا. عن عمر بن العاص قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصل ما بین صیامنا
وصيام أهل الكتاب أكلة السحر، رواه مسلم. حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان فرق ہے سحری کا لقمہ، یعنی اہل کتاب سحری کے بغیر روزے رکھتے ہیں اور ہم سحری کھا کر. اسی طرح افطار کرنے میں جلدی کرنا بھی زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ انسان افطار کے وقت میں اتنی تاخیر کرے کہ بہت اندھیرا ہو جائے اور اس کو وہ نیکی کا سبب سمجھے. عن سهل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال الناس بخير ما عاجل الفطرة، متفق عليه. حضرت سهل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ بھلائی پر رہیں گے جب تک کہ افطار کرنے میں جلدی کرتے ہیں. اس کا بھلائی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ بنیادی طور پر دین نام ہے اللہ تعالی کی اطاعت کا، کہ جب کوئی کام کرنے کو کہا جائے تو بغیر کسی حیل و حجت کے کر لیا جائے، اور جب کسی چیز سے رکنے کے لیے کہا جائے تو بغیر کسی تردد کے انسان رک جائے. اگر کوئی انسان ان دونوں چیزوں میں اپنی مرضی شروع کر دیتا ہے کہ کرنے کے وقت کام نہ کرے اور نہ کرنے کے وقت کرنا شروع کر دے، تو اس سے ذہنی رویے کا پتہ چلتا ہے کہ انسان کی سوچ کتنی ہے، اس میں اطاعت کا جذبہ کتنا ہے. اسی لیے اگر کوئی شخص ان حدود کی پابندی نہیں کرتا تو پھر اس کے اندر بھلائی نہیں، خواہ وہ اپنے طور پر کتنا ہی متقی اور پرہیزگار کیوں نہ بنتا ہو. اور اسی طرح یہ کہ اسلام برائی کو اس کے شروع ہونے کے مقام پر روکتا ہے، ایسی جگہوں کے ایسے کاموں کے قریب جانے سے بھی روکتا ہے جہاں سے برائی کا اندیشہ ہو. ان عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اقبل الليل من ها هنا وادبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد افطر الصائم. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رات اس طرف سے آنی شروع ہو اور دن اس طرف سے پلٹنا شروع ہو اور سورج ڈوب جائے تو روزہ دار کے روزہ کھولنے کا وقت ہو گیا. رات کی آمد کا پتہ کہاں سے چلتا ہے؟ مغرب سے نہیں، مشرق کی طرف سے. اگر آپ شام کے وقت مشرق اور مغرب دونوں طرف کا جائزہ لیں تو آپ دیکھیں گے کہ شام کے آثار مشرق کی طرف سے ہوتے ہیں، اور جس طرف مغرب ہوتا ہے اس طرف سورج ابھی ہوتا ہے تو کچھ روشنی معلوم ہوتی ہے. اس لیے روشنی کے اعتبار سے مشرق کو دیکھنا ہوگا نہ کہ مغرب کو، اور مغرب کی طرف سورج کا غروب ہونا دیکھنا ہوگا، خواہ ابھی بظاہر روشنی نظر آ ہی کیوں نہ رہی ہو. اگر سورج نظر نہیں آ رہا، سورج غروب ہو چکا ہے، تو افطار کا وقت ہو گیا. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الوصال فی الصوم فقال رجل انك تواصل يا رسول الله قال وايكم مثلي اني ابيت يطعمني ربي ويسقيني، متفق عليه. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال فی الصوم سے منع کیا. وصال کا مطلب ہوتا ہے ملانا، یعنی روزوں کو ملا کر رکھنا بغیر سحری کھائے. اس پر ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی تو وصال فی الصوم فرماتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کون میری مانند ہے؟ میں تو اس حال میں رات گزارتا ہوں کہ میرا رب مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے. یعنی آپ ایک سحری کھا کر دوسری سحری تک مسلسل روزہ رکھتے تھے، بسا اوقات یعنی افطار نہیں کرتے تھے پھر اگلے دن تک روزہ. تو اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں کو منع فرمایا اور فرمایا کہ میرا حال تم سے مختلف ہے. ظاہر ہے کہ جو روحانی قوت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں تھی وہ عام لوگوں کے اندر نہیں تھی، اسی لیے آپ نے دوسروں کو اس چیز سے منع کیا جو ان کے بس سے باہر ہو. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اور قول دونوں میں فرق ہو تو ہمارے لیے آپ کا قول حجت ہے اور آپ کا عمل آپ کے لیے خاص ہوگا. روزے کی نیت کرنا ضروری ہے، اور نیت کا تعلق انسان کی سوچ سے ہوتا ہے.
عن حفصة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. حضرت حفصة رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے فجر سے پہلے روزہ رکھنے کا فیصلہ نہ کر لیا اس کا کوئی روزہ نہیں. فجر سے مراد کیا؟ فجر کی آزان. یعنی اگر کوئی شخص اس وقت تک ارادہ نہیں کرتا روزہ رکھنے کا تو اس کا روزہ نہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ 10 بجے نیت کر لیں, یعنی نفلی روزوں میں تو ایسا ہو سکتا ہے لیکن فرض روزے میں ایسا نہیں کیا جا سکتا. سحری کے وقت میں گنجائش. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سمع النداء احدكم والاناء في يده فلا يدعه حتى يقضي حاجته منه. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص آذان کی آواز سنے اور اس وقت برتن ابھی اس کے ہاتھ میں ہو تو وہ اس برتن کو اپنے ہاتھ سے نہ رکھے جب تک کہ اپنی حاجت اس سے پوری نہ کر لے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس وقت چولہے پہ چائے چڑھائے اور پھر جب آدھا گھنٹہ گزر جائے تو بھی اس کی حاجت پوری نہ ہو اور کھاتا پیتا چلا جائے. اس سے مراد یہ ہے کہ جیسے اگر پانی پی رہا ہے تو اتنے میں آذان شروع ہو جاتی ہے تو پانی نہیں رکھے بلکہ کیا کرے, اس گلاس کو پی لے. اگر کپ ہے چائے کا تو اس کو ختم کر لے, لیکن اس میں بہت تاخیر کرنا جو ہے وہ درست نہیں, اس سے روزہ نہیں ہوتا. افطار میں جلدی کرنے والے اللہ تعالیٰ کو محبوب ہیں. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ تعالی احب عبادی الی اعجلہم فطرا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے اپنے بندوں میں سے سب سے زیادہ پسند وہ ہیں جو افطار میں جلدی کرنے والے ہیں. مثلا بعض لوگ دعا مانگتے رہتے ہیں تو دعائیں بھی افطار سے پہلے مانگ لینی چاہیے, یہ نہیں کہ جب افطار کا وقت ہو جائے پھر انسان دعا شروع کرے اور 5-10 منٹ دعا مانگتا رہے اور سوچے کہ میرا روزہ باقی لوگوں سے لمبا ہے اور مجھے ثواب زیادہ ملے گا. نہیں, اس میں جلدی کرنے والا زیادہ اجر پائے گا. افطاری کے لیے افضل چیزیں. عن سلمان ابن عامر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا افطر احدکم فلیفطر علی تمر فانہ برکہ فان لم یجد فلیفطر علی ماء فانہ طہور. حضرت سلمان بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص افطار کرے تو اسے چاہیے کہ کھجور سے افطار کرے کیونکہ اس میں برکت ہے, اور اگر کھجور نہ پائے تو اسے چاہیے کہ پانی سے افطار کرے کیونکہ وہ پاک ہے. ان انس قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یفطر قبل ان یصلی علی رطبات فان لم تکن رطبات فتمیرات فان لم تکن تمیرات حسا حسوات من ماء. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ مغرب کی نماز پڑھنے سے پہلے چند تازہ کھجوروں سے روزہ کھولتے, اگر تازہ کھجوریں نہ ملتی تو چھہاروں سے یعنی سوکھی کھجور سے روزہ افطار کرتے, اگر چھہارے بھی نہ ملتے تو چند گھونٹ پانی کے نوش فرماتے. روزہ افطار کرانے والے کا اجر. عن زید بن خالد قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من فطر صائما او جهز غازیا فله مثل اجره. حضرت زید بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی روزہ دار کا روزہ کھلوائے یا کسی غازی کے لیے سامان جہاد فراہم کر دے تو اس کو ویسا ہی اجر ملے گا جیسا کہ روزہ دار کو روزہ رکھنے کا اور غازی کو جہاد کرنے کا اجر ملے گا. افطار کے وقت کی مسنون دعا یہ ہے. عن ابن عمر قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا افطر قال ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قاعدہ یہ تھا کہ جب آپ روزہ افطار کرتے تو فرماتے ذهب الظمأ سے انشاءاللہ تک دعا. اس کا معنی ہے کہ پیاس دور ہو گئی, رگیں تر ہو گئیں اور اجر ثابت ہو گیا اگر اللہ چاہے. اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے حضرت معاذ بن زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب روزہ افطار کرتے تو فرماتے تھے اے اللہ
تیرے ہی لیے میں نے روزہ رکھا، تیرے ہی رزق پہ میں نے افطار کیا، اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يزال الدین ظاہرا ما عجل الناس الفطرة لأن اليهود والنصارى يؤخرون. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دین نمایاں اور غالب رہے گا جب تک کہ لوگ افطار میں جلدی کرتے رہیں گے، کیونکہ یہود و نصارہ افطار کرنے میں تاخیر کرتے ہیں. تو اس حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ روزہ کھولنے میں تاخیر کرنا اور سحری نہ کھانا، جیسے کہ پیچھے گزرا، اور صوم وصال رکھنا، یہ سب وہ کام ہیں جو یہود و نصارہ نے اختیار کیے اور دین کی محبت میں اختیار کیے. کوئی بھی شخص جو دین کی محبت رکھتا ہو، اس کے لیے نیکی کمانے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ وہ انہی سنتوں کی پیروی کرے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں. کوئی بھی کام جو آپ سے آگے بڑھ کر یا آپ کی مرضی کے خلاف ہو، خواہ وہ بظاہر کتنا ہی اچھا ہو، اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا کوئی اجر و ثواب نہیں، بلکہ بسا اوقات انسان اس کی وجہ سے دنیا میں بھی نقصان اٹھاتا ہے. انا بی عطیہ قال دخلت انا ومسروق علی عائشہ فقلنا یا ام المؤمنین رجلان من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم احدهما يعجل الافطار ويعجل الصلاة والآخر يؤخر الافطار ويؤخر الصلاة، قالت ايهما يعجل الافطار ويعجل الصلاة؟ قلنا عبد الله بن مسعود، قالت هكذا سنى رسول الله صلى الله عليه وسلم والآخر ابو موسى رواه مسلم. حضرت ابو عطیہ بیان کرتے ہیں کہ میں اور مسروق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس گئے اور ہم نے عرض کیا، اے ام المومنین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں میں سے دو لوگ ایسے ہیں کہ ان میں سے ایک تو افطار کرنے اور نماز پڑھنے میں جلدی کرتے ہیں اور دوسرے افطار اور نماز دونوں میں تاخیر کرتے ہیں. ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا نے دریافت فرمایا، کون ہیں جو افطار اور نماز میں جلدی کرتے ہیں؟ ہم نے عرض کیا، عبداللہ بن مسعود. فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے. دوسرے صاحب حضرت ابو موسیٰ اشعری ہیں. یا افطار اور نماز میں جلدی کرنے کا مطلب جلدی جلدی نماز پڑھنا نہیں ہے، اس کا مطلب ہے اول وقت میں نماز پڑھنا. اور اس میں کون سی نماز خاص طور پر؟ جی ہاں، مغرب کی افطار کے فوراً بعد پڑھ لینا، یعنی جو نماز افطار کے فوراً بعد آتی ہے. عن الارباز بن ساریہ قال دعانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى السحور فی رمضان فقال هلم الى الغداء المبارک. حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے ساتھ سحری کھانے کے لیے بلایا، یعنی سحری کی دعوت بھی ہو سکتی ہے، اور فرمایا کہ آؤ مبارک ناشتے کے لیے، یعنی اسے ناشتہ کہا اور ساتھ ہی اسے برکت والا بھی قرار دیا. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعم سحور المؤمن التمر. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کے لیے بہترین سحری کھجور ہے. یعنی سحری کے وقت کھجور کھانا، افطار کے وقت تو کھجور کھانے کی بات ہے ہی، لیکن آپ نے سحری کے وقت بھی کھجور کی طرف توجہ دلائی، اس لیے کہ کھجور کے اندر انرجی ہے، شوگر ہے. اگر انسان سحری میں بھی کھجور استعمال کرتا ہے تو دن بھر زیادہ بہتر محسوس کر سکتا ہے. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجت فی ان یدع طعامہ وشرابہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی شخص نے جھوٹ بولنا اور جھوٹ پر عمل کرنا نہیں چھوڑا، تو اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں کہ وہ انسان اپنا کھانا اور پینا چھوڑ دے.
رمضان میں کھانا پینا چھوڑنے سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ جھوٹ بولنا اور جھوٹ پر عمل کرنا چھوڑے. جھوٹ بولنا تو ایک زبان سے بولنا ہوتا ہے, لیکن جھوٹ پر عمل کرنا جو ہے یہ ساری زندگی پر محیط ہے. اس سے مراد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی کرنا. عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر في رمضان وهو جنب من غير حلم فيغتسل ويصوم. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بعض اوقات فجر ایسی حالت میں آ جاتی تھی کہ آپ حالت جنابت میں ہوتے تھے, اور وہ جنابت ایسی نہیں ہوتی تھی کہ خواب کی وجہ سے ہو, پھر آپ غسل فرما لیتے اور اس وقت آپ روزے سے ہوتے تھے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ناپاکی کی حالت میں سحری کھائی جا سکتی ہے, اور اگر اذان ہو جائے تو اس کے بعد غسل کیا جا سکتا ہے, کیونکہ فجر کی نماز تو بہرحال پڑھنی ہوتی ہے. اس لیے بعض لوگ کہتے ہیں نا کہ اچھا اگر دن کے 10 بجے تک پیریڈ سے پاک ہو جائے تو اس دن کا روزہ ہو جائے گا. اس طرح روزہ نہیں ہوتا. ہاں, اگر آپ رات کو پاک ہو چکے ہیں, پیریڈز ختم ہو چکے ہیں, اور اس کے بعد آپ سحری کے لیے اٹھتے ہیں, ٹائم تھوڑا ہے, آپ کو یہ ڈر ہے کہ اگر نہانا شروع کر دیا تو کھانے کا وقت نکل جائے گا, پہلے کھانا کھا لیں اور اس کے بعد چاہے اذان ہو چکی ہو تو آپ نہا کر نماز پڑھ سکتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.